अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MLC उर्दू। मैं हूं आसिफ जाट और आज की जो हमारी बातचीत होगी वो होगी करंट अफेयर्स के ऊपर, करंट इश्यूज़ के ऊपर। और इस वक्त सबसे बड़ा इशू कोरोना वायरस है जो कि पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में फैल चुका है और पूरी दुनिया ही के अवाम इससे मुतासर हैं और बड़ी परेशान कुन सूरत हाल है। कोई समझ नहीं आ रही कि क्या होगा, क्या होने वाला है। हर रोज़ आए दिन जो तादाद बढ़ती जा रही है मरीज़ों की और कोरोना वायरस पे काबू पाना मुश्किल होता जा रहा है। हुकूमत पाकिस्तान को भी समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे। वो लॉकडाउन भी एक ऐसी सूरत हाल में उन्होंने किया हुआ है कि लॉकडाउन भी है और नहीं भी है। आवाम भी इस बात को समझ नहीं रही और केयर भी नहीं कर रही। कोई हिफाजती इक़दाम जो हुकूमत की तरफ से बताए जा रहे हैं या हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से हदायत दी जाती हैं, उन पर अमल करने वाले बहुत कम लोग हैं और बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने बिल्कुल इन चीज़ों को नज़रअंदाज किया हुआ है। बाहर निकलते हुए मास्क नहीं पहनते, ग्लव्स नहीं पहनते, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल नहीं कर रहे। सिर्फ वही लोग कर रहे हैं जो कि थोड़ा सा इस चीज़ को समझते हैं या थोड़ा इल्म रखते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से अगर वो मुतासर हो जाते हैं तो उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। हकूमत अभी तक कोई अपनी पॉलिसी भी वाज़ेह करने में कामयाब नहीं हो सकी है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर अपोजिशन जमातें और हकूमती इत्तेहादी जमातों के अंदर हमआहंगी नहीं है और वो अपनी अपनी सियासत चमकाने के चक्कर में लगे हुए हैं। हर इशू जो भी पाकिस्तान में बनता है वहाँ पर अपोजिशन अपनी जगह और हकूमत इत्तेहादी जमातें अपनी जगह खड़ी हो जाती हैं। माजी में भी ऐसा ही रहा है। पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े वाक़यात रूनुमा हुए हैं। उनमें काबिल ज़िक्र जो है ज़िलज़ला है, उनमें काबिल ज़िक्र जो है सैलाब है, उनमें काबिल ज़िक्र जो है वो सियासी हलचल जो रहती है। इन सब के अंदर अगर हम देखें तो अपोजिशन जो है वो अपनी जगह पर काम कर रही होती है और इत्तेहादी जमातें जो कि हुकूमत के साथ होती हैं वो अपनी जगह पर काम कर रही होती हैं। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है वो चीनी आटा और बहरान की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है उसको हाईलाइट किया गया, उसको जो है पब्लिक किया गया है। तो उसके अंदर भी काफ़ी सारे मतलब तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं हुकूमत की तरफ से। अभी तक जो इक़दामात उठाए गए हैं उन्होंने मतलब इस रिपोर्ट के आने के बाद सबसे पहला जो काम किया है वो ये है कि वज़ारतों के अंदर तब्दीली कर दी है। और दूसरी बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो है 25 तारीख तक अभी इंतज़ार में हैं कि उसके बाद हतमी रिपोर्ट आएगी। उसके बाद वो मतलब जो भी कार्रवाई करनी होगी वो करेंगे। कोरोना के हवाले से कोरोना वायरस के हवाले से हमारी हेल्थ डिपार्टमेंट जो सूबाई हैं वजारतें हैं वो भी इतनी संजीदा नज़र नहीं आ रही। मुराद अली शाह साहब जो कि CM सिंध हैं, उन्होंने काफ़ी थोड़ी मेहनत की है, भाग दौड़ की है और वहाँ पे मुतहरक नज़र आए हैं। चाइना ने भी अगर अपना अमदादी सामान की कोई कैब भेजी है तो वो सबसे पहले सिंध के ही इलाके में उतारी गई, उसके बाद इस्लामाबाद या लाहौर में भेजी गई है। ये हमारा कोई सियासी मसला नहीं है। कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन है उसके अंदर हर बंदा जो पाकिस्तान में रहता है वो मुतासर हुआ है। एक तरफ कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद बढ़ती जा रही है, दूसरी तरफ बेरोज़गार अफराद की जो तादाद वो बढ़ती जा रही है। बेरोज़गारी से मुतासर है, गुर्बत के जो लकीर के नीचे, गुर्बत की लकीर के नीचे जो ज़िंदगी गुजार रहे थे वो और ज़्यादा परेशान हो गए हैं। और इस दौरान सबसे ज़्यादा परेशान हुआ है हल्का वो है मतवसत तबका। मतवसत तबका उन सफ़ेद पोशों पर मुश्तमिल है जो बेचारे अपनी खामोशी और अपनी मजबूरी के दरमियान में रहकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस वक्त कई लोग ऐसे हैं जो कि किसी को बता भी नहीं रहे लेकिन अपनी एक तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं। वो तकलीफ़ क्या है? वो तकलीफ़ है बच्चों की परेशानियाँ, बच्चों की डिमांड्स, बच्चों की भूख, बच्चों की ज़रूरियात वो पूरी नहीं कर पा रहे। ऐसे लोग भी हैं जो बीमार भी हैं लेकिन वो इस डर से हॉस्पिटल दवाई लेने नहीं जाते कि खुदा ना खास्ता उनका टेस्ट अगर कोरोना वायरस की किट से कर दिया जाए तो वो पॉजिटिव आ गया तो उनको क्वारंटीना में मुंतकिल कर दिया जाएगा। अब अगर हम सड़क पर देखते हैं तो वहाँ पे कोई मजबूरी की हालत में निकलता है तो उसको भी डंडे पड़ रहे हैं। और कोई शौकीन जो लापरवाह लोग होते हैं वो भी अगर बाहर निकल कर घूमने फिरने के चक्कर में रहते हैं तो उनको भी डंडे पड़ते हैं। हुकूमत को चाहिए कि अपने इदारों को इन चीज़ों की
ہدایات ضرور کریں ان چیزوں کے لیے کہ وہ تشدد کا رستہ نہ اپنائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ عوام کے اندر سے کوئی رد عمل آ گیا اور وہ انتشار کا باعث بن گیا. تو پاکستان کے چونکہ غریب عوام بہت زیادہ تعداد میں ہیں، بیماری سے نہیں مرے گا کوئی لیکن بھوک سے مر جائے گا، اور بھوک کے نتیجے میں جو باہر پبلک انتشار کرے گی تو وہ خانہ جنگی کی ایک ہلکی سی جھلک ہوگی. دوسری چیز یہ ہے کہ حکومت نے اعلان کیا کہ جی میسج کریں، میسج کے اوپر پیسے کٹ رہے ہیں، 1 روپیہ، 2 روپے، 5 روپے یا 7 روپے یا 8 روپے سوشل میڈیا کے اوپر بھی آتا ہے. تو خود بھی میں نے کئی لوگوں سے پوچھا ہے تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے 10 روپے کٹے، کچھ نے کہا ہمارے 5 روپے کٹے. اندازہ نہیں ہوا ابھی تک لوگوں کو، کیونکہ اکثر لوگوں نے پیکج کروائے ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی 5-10 روپے یا 8 روپے پڑے ہوتے ہیں پیچھے بیلنس میں. تو وہ جب میسج کرتے ہیں تو اس میسج کی کٹوتی جب ہو جاتی ہے تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کتنے پیسے کٹ گئے ہیں. اب اگر 12 کروڑ یا 13 کروڑ لوگوں نے وہ میسج کیا ہے تو اس سے بھی ایک بہت بڑی رقم جو ہے حکومت پاکستان کے خزانے میں چلی گئی ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ جہاں پہ انہوں نے پیکج کے لیے اربوں روپے مختص کیے ہیں تو اس میسج کے ذریعے سے جو آمدنی اس کو ہوئی ہے وہ بھی اسی میں کنورٹ کر دے اور اس میں ایڈ کر کے وہ بھی پبلک کو، جو غریب عوام ہے، مستحقین ہیں، ان کو دے. اس وقت مستحق ہر وہ بندہ ہے جو گھر میں بیٹھا ہے، قرنطینہ کر کے بیٹھا ہے، سیلف آئسولیشن کی سچویشن میں، ہر حالت میں بیٹھا ہے اور اکیلا ہے یا فیملی کے ساتھ ہے. کسی جگہ پہ لوگ ایسے آباد ہیں جہاں پہ ایک ایک گھر میں ایک ایک ہی کمرہ ہوتا ہے یا برآمدہ ہوتا ہے یا صحن ہوتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں مطلب وہ 4-5 کمروں کے گھروں میں رہتے ہیں لیکن وہاں پہ فیملیز جو کہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے تو اس وجہ سے وہاں پہ بھی سیم کنڈیشن ہوتی ہے. تو میری حکومت پاکستان سے اور متعلقہ اداروں سے اپیل ہے کہ وہ پبلک کے ساتھ انتہائی نرمی کا رویہ برتیں تاکہ ان کے درمیان، پبلک کے درمیان میں اور ان کے اداروں کے درمیان میں کوئی فاصلہ نہ ہو جائے اور دشمن اس موقع سے فائدہ نہ اٹھائے. یقیناً دشمن اسی طاق میں ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ حالات پبلک اور اداروں کے درمیان میں ایسے بن جائیں جس سے وہ فوری طور پہ عملی قدم اٹھاتے ہوئے اس کو فائدہ حاصل کرے اور کیش کرنا شروع کر دے. لہٰذا ہمیں ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ جبکہ ہر بندے کا نادرا کے پاس ڈیٹا موجود ہے، جب آپ ووٹر لسٹیں بناتے ہیں تب بھی آپ کے پاس ڈیٹا آ جاتا ہے. پولیو ورکرز جب گھر گھر جا کر ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں تو ان کے پاس بھی ایک خاصا ڈیٹا ہے. پاکستان پوسٹ کے پاس بھی تقریباً پاکستان کے ہر گلی، ہر محلے، ہر گھر کا ڈیٹا موجود ہوتا ہے. اسی طرح کرایہ دار ہیں، ان کے کرائے کے حوالے سے جو متعلقہ تھانوں میں ایک کرایہ نامہ کی نقل جمع کروائی جاتی ہے تو ان کے پاس بھی ڈیٹا ہے. عوام الناس کی بہتری کے لیے اور اس کو اگر کوئی ریلیف دینا چاہتے ہیں تو آپ یوٹیلٹی بلز کے اندر جو ہے اگر مکمل طور پہ ختم نہیں کرنا چاہتے تو اس کے اندر اتنی کمی کر دیں جتنی کہ ایک مطلب جو کہ لائن رینٹ پڑتا ہے، آپ کا میٹر کا ایک رینٹ پڑتا ہے، یوٹیلٹی بلز جس کے اوپر آتے ہیں، گیس کا رینٹ پڑتا ہے میٹرز کا، تو وہی صرف بھیجے اور باقی جو ہے وہ سبسڈی دے دے. تیسری چیز یہ ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ چونکہ بند کی ہوئی ہے تو پرائیویٹ سیکٹر کی جو ٹرانسپورٹ ہے جیسے لائک ٹیکسی وغیرہ ہے، رکشہ وغیرہ ہے، تو یہاں پہ ان کو تھوڑا سا اجازت دے دی جائے تاکہ وہ اپنے روزگار کو تھوڑا سا حل کر سکیں اور اپنی ضروریات کو پورا کرنے میں معاونت حاصل ہوگی ان کی. حکومت کی طرف سے یہ بھی بڑا اچھا قدم ہوگا. اب ان کو پابند کر دیا جائے کہ وہ اپنی ٹرانسپورٹ کے اندر سینیٹائزر، گلوز اور ماسک وغیرہ کا استعمال لازمی رکھیں. پھر سپرے جو ہے وہ لازمی ہونی چاہیے. اگر کوئی سواری بیٹھتی ہے، مسافر بیٹھتا ہے، اترتا ہے تو کئی مسافر آئیں گے، کئی بیٹھیں گے، تو اس حوالے سے بھی سیاسی بھونچال جو آیا ہوا ہے اس کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. اور اس وقت اگر کوئی کام کر رہا ہے گراؤنڈ پر تو وہ صرف ہمارے ریاستی ادارے ہیں، ورنہ سیاسی ادارے تو کام کر ہی نہیں رہے. آخری بات جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ پاکستان بدقسمتی سے ہر چیز یہاں پہ اویل ہے، یہاں پہ صرف نہیں دستیاب تو ایک اچھی ایماندار لیڈرشپ نہیں دستیاب.
پاکستان یا کوئی بھی دنیا کا ملک ہو تو سب سے پہلے ویلفیئر کے طور پہ وہاں پر پہنچنے والے جو مستحقین تک ہوتے ہیں وہ حکومت ہوتی ہے، اس کے بعد ویلفیئر ادارے یا ٹرسٹ وغیرہ پہنچتے ہیں۔ یہاں پر جنہوں نے تقسیم کرنا ہے، جو مخیر حضرات ہیں یا ٹرسٹ وغیرہ ہیں یا کوئی این جی اوز ہیں، وہ کر رہی ہیں، لیکن حکومت کی طرف سے ابھی تک کوئی قدم ایسا نہیں اٹھایا گیا کہ جہاں پہ نظر آئے کہ انہوں نے کوئی ریلیف دیا ہے عوام کو۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی حکومت کو چاہیے کہ وہ پالیسیاں بنائے اور اس پر عمل بھی کروائے۔ لاک ڈاؤن کو زیادہ سخت کر دینا چاہیے، بہت زیادہ سخت کر دینا چاہیے کہ جن علاقوں میں مریض ہیں یا متاثرہ لوگ ہیں وہاں پر تو کرفیو ہی لگا دینا چاہیے، اور جب تک انتہائی قدم نہیں اٹھائیں گے یہ بیماری قابو میں نہیں آئے گی۔ سوشل ڈسٹینس، جو سماجی فاصلے ہیں وہ لازمی جو ہے وہ قائم کیے جائیں اور احتیاطی تدابیر کو اپنایا جائے۔ اسی میں ہماری اپنی، ہمارے آنے والے کل کی اور آج کی بہتری ہے۔ ہم اپنا روشن مستقبل دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں پھر احتیاط کرنی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی ٹاپک کے ساتھ۔ ابھی اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔